السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جہنمیوں کے حال سے متعلق قرآن آیات اور احادیث مبارکہ دیکھتے ہیں کہ جہنم کے عذاب کی وجہ سے جہنمی اونچی اونچی خوفناک آوازیں نکالیں گے اور ایسا شور و غل ہوگا کہ کانوں پڑی آواز سنائی نہیں دے گی. قرآن کریم میں آتا ہے سورہ انبیاء میں کہ جہنم میں کافر پھنکارے ماریں گے اور حال یہ ہوگا کہ وہاں کان پڑی آواز سنائی نہیں دے گی. تو قرآن کریم کیا فرماتا ہے؟ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَهُمْ فِيهَا لَا يَسْمَعُونَ. دیکھو نا ان کا حال دنیا میں کیا ہے، یہ دنیا میں بھی نہیں سنتے، انہیں سمجھایا جائے تو سنتے نہیں، مانتے نہیں، بحث و تکرار کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی وہاں نہیں سنیں گے، کیونکہ یہاں ایک دوسرے کی بہت سنتے ہیں، یہاں ہنسی مذاق کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں اور وہاں آہیں نکلیں گی، چیخیں نکلیں گی، اور جن کو یہ مدد کے لیے یہاں پکارتے تھے وہ وہاں ان کی مدد نہیں کریں گے. اللہ اکبر، کاش کہ لوگ ہدایت پائیں. اسی طرح جہنم میں جہنمیوں کو نہ تو موت ہی آئے گی نہ ان کے عذاب میں کوئی کمی کی جائے گی. قرآن کریم میں سورہ فاطر میں اللہ عز و جل فرماتا ہے، اور جن لوگوں نے کفر کیا، والذین کفروا لہم نار جہنم، ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، نہ ان کا قصہ پاک کیا جائے گا، لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. نہ ان کا قصہ پاک کیا جائے گا کہ مر جائیں، نہ ان کے لیے جہنم کے عذاب میں کوئی کمی کی جائے گی. اسی طرح جہنمیوں کے جسم کی کھال جیسے ہی گل سڑ جائے گی، اس کی جگہ نئی کھال پیدا کر دی جائے گی تاکہ وہ مسلسل عذاب میں مبتلا رہیں، جیسا کہ قرآن کریم میں سورہ النساء میں آتا ہے کہ ان الذین کفروا بآیاتنا، جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا انہیں ہم جلد ہی آگ میں جھونک دیں گے. جیسے ہی ان کے جسم کی کھال گل سڑ جائے گی، ویسے ہی ہم اس کی جگہ دوسری کھال پیدا کر دیں گے تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھیں. بے شک اللہ اپنے ارادے پر غالب اور حکمت والا ہے. ان اللہ کانا عزیزن حکیما. اسی طرح جہنمیوں کے چہرے کالے سیاہ ہوں گے، اسی طرح جہنمیوں کے چہرے کی کھال جلی ہوگی اور دانت باہر نکلے ہوئے ہوں گے، جیسا کہ سورہ مومنون میں آتا ہے کہ آگ جہنمیوں کے چہرے کی کھال چاٹ جائے گی. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون، اور ان کے جبڑے باہر نکل آئیں گے. اسی طرح جہنم میں کافر کا ایک دانت احد پہاڑ کے برابر ہوگا، اس پر میں آپ سے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں. اسی طرح جہنم میں کافر کی کھال کی موٹائی 3 دن کی مسافت کے برابر ہوگی، جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت میں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کافر کا دانت یا اس کی کچلی جہنم میں احد پہاڑ کے برابر ہوگی اور اس کی کھال کی موٹائی 3 دن کی مسافت کے برابر ہوگی، اور بعض کافروں کی داڑ احد پہاڑ سے بھی بڑی ہوگی اور ان کا باقی جسم بھی اسی نسبت سے ہوگا. اسی طرح جہنم میں کافر کے دونوں کاندھوں کے درمیانی فاصلہ تیز رو سوار کی 3 دن کی مسافت کے برابر ہوگا. بعض کافروں کے کان اور کاندھے کے درمیان 70 سال کا فاصلہ ہوگا اور ان کے جسم میں خون اور پیپ کی وادیاں بہ رہی ہوں گی. یہ تمام روایتیں میں پہلے آپ سے ذکر کر چکا ہوں، اب چونکہ ان کا یہاں حال بیان ہو رہا ہے اس لیے مختصراً آپ سے یہ بیان کر رہا ہوں. اچھا، اسی طرح جہنم میں کافر کی کھال کی موٹائی 42 فٹ ہوگی، تو مختلف لوگوں کے مختلف جو ہیں وہ سچویشنز ہوں گی. اسی طرح ایک دانت احد پہاڑ کے برابر ہوگا اور اس کے بیٹھنے کی جگہ کتنی ہوگی، جب پورا دانت ہی احد پہاڑ کے برابر ہو تو بندہ بھی اسی لحاظ سے اسی پرپوژن میں ہوگا، تو اس کے بیٹھنے کی جگہ مکے اور مدینے کے درمیان کے مسافت کے برابر ہوگی، جو 410 کلومیٹر ہے.
اتنا بڑا، کیونکہ بدن بڑا ہے تو پھر عذاب بھی ویسی زیادہ عذاب ہوگا۔ اچھا، جہنمیوں کا ایک بازو بیدا پہاڑ کے برابر اور ران ورقان پہاڑ کے برابر ہوگی، یہ دو پہاڑوں کے نام ہیں۔ اچھا، اسی طرح بعض کافروں کا جسم اتنا بڑا کر دیا جائے گا کہ وہ وسیع و عریض جہنم کے ایک کونے میں سما جائیں گے، اور متکبر لوگوں کو جہنم میں چونٹیوں کی مانند حقیر جسم دیا جائے گا۔ حضرت عمر بن شعیب اپنے باپ سے اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز تکبر کرنے والوں کو چونٹیوں کے مانند انسان کی شکل میں اٹھایا جائے گا، ان پر ہر طرف سے ذلت چھائی ہوئی ہوگی، جہنم میں وہ ایک جیل کی طرف ہانکے جائیں گے جس کا نام بولس ہوگا، بدترین آگ ان کو گھیر لے گی اور انہیں جہنمیوں کے جسموں سے رسنے والا پیپ اور خون پینے کو دیا جائے گا، جسے طینۃ الخبال کہا جاتا ہے۔ اس کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے اور یہ درجہ حسن کی روایت ہے امام ترمذی کے مطابق۔ بہرحال حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حساب کتاب کے بعد جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، پھر اللہ تعالی جب چاہے گا ارشاد فرمائے گا، جس آدمی کے لیے کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہے اسے بھی جہنم سے نکال دو، چنانچہ جہنمی نکالے جائیں گے اور وہ جل کر کوئلے کی طرح سیاہ ہو چکے ہوں گے، پھر وہ نہر برسات یا نہر حیات، یہ حدیث کے راوی امام مالک کو شک ہے کہ نہر برسات یا نہر حیات ان میں سے کوئی ایک نہر، جس کی بہرحال کی ایک نہر میں ڈالے جائیں گے، جس سے وہ یوں نئے سرے سے اگ آئیں گے جیسے کسی ندی کے کنارے دانا اگاتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ ندی کے کنارے دانا کیسا خوبصورت زرد زرد اور لپٹا ہوا اگتا ہے؟ تو بہرحال اس سے امام بخاری نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح جہنمی جہنم میں اس قدر آنسو بہائیں گے کہ ان میں کشتیاں چلائی جا سکیں۔ تو چنانچہ عبداللہ ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، امام حاکم نے اسے روایت کیا ہے، درجہ حسن کی یہ روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنمی اس قدر روئیں گے کہ اگر ان کے آنسوؤں میں کشتیاں چلائی جائیں تو چلنے لگیں، آنسو ختم ہو جائیں گے تو جہنمی خون کے آنسو بہائیں گے، یعنی پانی کے آنسوؤں کی جگہ۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اے اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھ۔ اللہم اجرنا من عذاب القبر واجرنا من عذاب النار، اللہم اجرنا من العذاب القبر واجرنا من العذاب النار۔ اے اللہ قبر کے عذاب سے بھی بچا اور جہنم کے عذاب سے بھی بچا، اے اللہ اپنی رضا عطا فرما، تو ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ تیری رضا سب سے اہم اور سب سے ضروری ہے، اور اصل میں رضا تیری ہی رضا ہے۔ اے اللہ ہمیں غیر کی رضا سے بچا کہ ہم غیر کی رضا کے طلبگار ہوں۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ